السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ ملتی رہے۔ دوستوں فیس بک پہ میرا پیج ہے ہومیو کی دنیا، آپ سرچ میں ہومیو کی دنیا لکھیں، اس کو بھی لائک کریں۔ دوستو میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 15 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ یوٹیوب پہ میری تقریباً 300 سے زیادہ ویڈیوز ہیں اور ہزاروں لوگ جو ہیں ان ویڈیوز سے مستفید ہو رہے ہیں۔ اگر کوئی میرا ایسا بھائی جو دوائیاں ایلوپیتھک اور دیسی جڑی بوٹیاں حکیموں سے دوائیاں لے لے کر تنگ آ چکا ہو اور اس کو اثر نہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کریں، انشاءاللہ اللہ مہربانی کرے گا، کسی دوست کو پیچیدہ سے پیچیدہ مسئلہ ہو، جریان ہوتا ہو، التلام ہوتا ہو اور سوزاک اس کو ہوا ہو اور اس کا جو عضو تناسل ہے اس کے اندر ڈھیلا پن ہو یا پہلے تو ٹھیک تھا لیکن بعد میں سکڑنا شروع ہو گیا، اس کے لیے، یا ایسا دوست جس نے بچپن میں غلط کاریاں کی ہوں اس کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں، ایسے دوست جو شادی سے ڈرتے ہیں اور ایسے دوست جو شادی کے بعد اپنے آپ کو کوستے ہیں، ملامت کرتے ہیں اور پریشان رہتے ہیں، اس وجہ سے دو دوست مجھ سے ضرور رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ مجھ پر اعتماد کریں، آپ کے اعتماد کو انشاءاللہ ایس بھی پہنچے گی۔ تو دوستوں ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔